अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आपको दीनी मालूमाती सवालात के चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। इस वीडियो में शामिल है दीनी और दिलचस्प सवालात आपके लिए। और आपसे गुजारिश है कि जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए तो दरूद पाक लाज़मी पढ़ें। चले आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: किस सहाबी को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ से 100 से ज़्यादा पोते पोती अता हुए? जवाब: हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ से 100 से ज़्यादा पोते पोतियाँ अता हुए। सवाल: हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की नस्ल से होने वाले सबसे बड़े पैगंबर का नाम बताइए। जवाब: हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की नस्ल से होने वाले सबसे बड़े पैगंबर का नाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। सवाल: ज़रतुश्त के अकीदे के मुताबिक मौत के बाद अरवाह को एक पुल पर गुजारा जाता है जिसका नाम क्या है? जवाब: इस पुल का नाम चनवातू है। सवाल: पहले इस्लामी झंडे का रंग कौन सा था? जवाब: पहले इस्लामी झंडे का रंग सफ़ेद था। सवाल: किस नबी की 80 साल की उम्र में खतना हुई? जवाब: हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की 80 साल की उम्र में खतना हुई। सवाल: किस जंग में मुसलमान भागते हुए दरिया की नज़र हो गए? जवाब: जंग जसर में मुसलमान भागते हुए दरिया की नज़र हो गए। सवाल: हज़रत शमून अलैहिस्सलाम दुश्मनों से लड़ने के लिए अपने हमरा कितने जंगजू रखते थे? जवाब: हज़रत शमून अलैहिस्सलाम दुश्मनों से लड़ने के लिए अपने हमरा एक भी जंगजू नहीं रखते थे, तन तना अकेले लड़ते थे। सवाल: साहबी होने की क्या शराइत हैं? जवाब: हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ईमान की हालत में देखा हो और ईमान ही की हालत में इनका खात्मा हुआ हो। सवाल: वो कौन से साहबी हैं जिन्हें रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत किए बगैर साहबी होने का शर्फ हासिल है? जवाब: हज़रत अवैस करनी रज़ी अल्लाह अन्हु हैं जिनको रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत किए बगैर साहबी होने का शर्फ हासिल है। सवाल: जब अल्लाह ताला ने हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की पैदाइश की बिशारत दी तो इस वक्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र 100 साल थी। हज़रत सारा अलैहिस्सलाम की उम्र कितनी थी? जवाब:
جب اللہ تعالیٰ نے حضرت اسحاق علیہ السلام کی پیدائش کی بشارت دی تو اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عمر 100 سال تھی، حضرت سارہ علیہ السلام کی عمر 90 سال تھی۔ سوال: مسجد اقصی کتنے عرصے میں مکمل ہوئی تھی؟ جواب: مسجد اقصی 7.5 سال کے عرصے میں مکمل ہوئی تھی۔ سوال: کس صورت میں اللہ تعالیٰ نے اپنی نعمتوں کا ذکر کیا ہے؟ جواب: سورۃ رحمان میں اللہ تعالیٰ نے اپنی نعمتوں کا ذکر کیا ہے۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ آسمان نیلے رنگ کا کیوں ہوتا ہے؟ جواب: نیلے رنگ کے چھوٹے چھوٹے ذرات ہوا کے ساتھ پورے آسمان میں پھیلے ہوئے ہوتے ہیں۔ سوال: مسجد اقصی کی سب سے پہلے کس نبی نے بنیاد رکھی؟ جواب: مسجد اقصی کی سب سے پہلے حضرت سلیمان علیہ السلام نے بنیاد رکھی۔ سوال: کس معرکے میں مسلمانوں کو شکست ہوئی؟ جواب: جسر کے معرکے میں مسلمانوں کو شکست نصیب ہوئی۔ سوال: سورۃ توبہ میں سب سے زیادہ آیت کس غزوہ کے بارے میں ہے؟ جواب: سورۃ توبہ میں سب سے زیادہ آیت غزوہ تبوک کے بارے میں ہے۔ سوال: حضرت یوسف علیہ السلام کی ایک اور بہن بھی تھی جو کہ دوسری ماں سے تھی، اس کا نام کیا تھا؟ جواب: حضرت یوسف علیہ السلام کی ایک اور بہن بھی تھی جو کہ دوسری ماں سے تھی، اس کا نام دینا تھا۔ سوال: وہ سب سے چھوٹا کون سا جاندار ہے جس کا ذکر قرآن مجید میں آیا ہے؟ جواب: مچھر سب سے چھوٹا جاندار ہے جس کا ذکر قرآن مجید میں آیا ہے۔ سوال: حضرت ابراہیم علیہ السلام کا شہر کب دریافت ہوا؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام کا شہر 14ویں صدی میں دریافت ہوا۔ سوال: اللہ تعالیٰ کے کتنے فرشتے روح قبض کرتے ہیں؟ جواب: 4 فرشتے روح قبض کرتے ہیں۔ سوال: حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی کون سی صاحبزادی ام المومنین ہیں؟
जवाब: हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु की साहबजादी हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा उम्मुल मोमिनीन हैं। सवाल: हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम पर नाज़िल शुदा सहीफ़े को क्या कहा जाता है और इसका वजूद कहाँ है? जवाब: हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम पर नाज़िल शुदा सहीफ़े को सफ़र अय्यूब कहा जाता है और इसका वजूद तौरात में है। सवाल: हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के बाद अल्लाह पाक ने किन को पैगंबर मुंतखब किया? जवाब: हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के बाद अल्लाह पाक ने हज़रत शीस अलैहिस्सलाम को पैगंबर मुंतखब किया। सवाल: खाना काबा का नक्शा किसने सबसे पहले बनाया? जवाब: खाना काबा का नक्शा हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले बनाया। सवाल: सबसे ज़्यादा लंबे लोग किस कौम के थे? जवाब: सबसे ज़्यादा लंबे लोग कौम आद के थे। सवाल: किस नबी ने सबसे पहले अल्लाह अकबर कहा था? जवाब: हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले अल्लाह अकबर कहा था। सवाल: तूफान नूह थमने के बाद सबसे पहले कौन सा शहर आबाद हुआ? जवाब: तूफान नूह थमने के बाद सबसे पहले शहर खसरान आबाद हुआ। सवाल: हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कितने साल तबलीग की? जवाब: हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल तबलीग की। सवाल: तारीख़ इस्लाम में सबसे पहले गोल शक्ल वाले धर्म किस साहबी ने बनवाए? जवाब: तारीख़ इस्लाम में सबसे पहले गोल शक्ल वाले धर्म हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु ने बनवाए। सवाल: दुनिया में सबसे पहले किस नबी ने मूछें काटी थीं? जवाब: दुनिया में सबसे पहले हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने मूछें काटी थीं। सवाल: बाग़ जन्नत के हौज़ का जिक्र किस सूरत में है? जवाब: बाग़ जन्नत के हौज़ का जिक्र सूरत कौसर में है। सवाल: जन्नत के दर्जात कितने हैं और एक दर्जे से दूसरे दर्जे तक का कितना फासला है?
جواب: آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قرآن کریم کے حروف ہیں اتنے ہی جنت کے درجات ہیں، اور ایک درجے سے دوسرے درجے کا تک کا اتنا فاصلہ ہے جتنا آسمان و زمین کے درمیان ہے۔ سوال: ہائیڈروکلورک ایسڈ، نائٹرک ایسڈ اور سفید سیسہ بنانے کے طریقے بیان کرنے والے مسلمان کا نام کیا ہے؟ جواب: ہائیڈروکلورک ایسڈ، نائٹرک ایسڈ اور سفید سیسہ بنانے کے طریقے بیان کرنے والے مسلمان کا نام ابن سینا ہے۔ سوال: کیمیکل بنانے اور ایجاد کرنے میں بابائے کیمیا کہلائے جانے والے مسلمان کا کیا نام ہے؟ جواب: کیمیکلز بنانے اور ایجاد کرنے میں بابائے کیمیا کہلائے جانے والے مسلمان کا نام ابن سینا ہے۔ سوال: کون سا اسلامی شہر مسجدوں کا شہر کہلاتا ہے؟ جواب: ڈھاکہ اسلامی شہر مسجدوں کا شہر کہلاتا ہے۔ سوال: احادیث کے مطابق دجال کی ماں کیسی ہوگی؟ جواب: احادیث کے مطابق دجال کی ماں موٹی ہوگی۔ سوال: جنت میں فرشتے کا خصوصی دوست کون سے نبی تھے؟ جواب: جنت میں فرشتے کا خصوصی دوست حضرت ادریس علیہ السلام تھے۔ سوال: آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ذاتی نام کتنے ہیں؟ جواب: آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ذاتی نام دو ہیں، احمد اور محمد۔ سوال: سورۃ ملک کس چیز سے بچائے گی؟ جواب: سورۃ ملک قبر کے عذاب سے بچائے گی۔ سوال: اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کی قسم کھانا کیسا ہے؟ جواب: اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کی قسم کھانا شرک ہے۔ سوال: نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ کے علاوہ اور کون سا رکن ہے؟ جواب: نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ کے علاوہ اور کلمہ شہادت رکن ہے۔ سوال: اسلام کو پرانے دور میں کس نام سے پکارا جاتا تھا؟ جواب: اسلام کو پرانے دور میں دین ابراہیمی نام سے پکارا جاتا تھا۔ سوال: موجودہ دنیا کے انسان کس نبی کی اولاد ہیں؟
جواب: موجودہ دنیا کے انسان حضرت نوح علیہ السلام کی اولاد ہیں۔ سوال: وہ کون سی چیز ہے جو ہر کسی کے پاس آتی ہے، دیکھ کوئی نہیں سکتا لیکن وہ تڑپاتی ہے؟ جواب: تکلیف، درد، تڑپاتی ہے، رلاتی ہے۔ سوال: اگر تلاوت کرنے والا ایسی جگہ تلاوت کر رہا ہے جہاں بہت سے لوگ بیٹھے ہیں تو کیا وہ سجدے کی آیت آہستہ پڑھ لے تاکہ دوسرے لوگ نہ سنیں؟ جواب: اگر تلاوت کرنے والا ایسی جگہ تلاوت کر رہا ہے جہاں بہت سے لوگ بیٹھے ہیں تو جائز ہے، بلکہ بہتر یہی ہے کہ وہ آہستہ پڑھے تاکہ دوسرے لوگ نہ سنیں۔ سوال: تسبیح فاطمہ سے کیا مراد ہے؟ جواب: 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمدللہ، 34 بار اللہ اکبر۔ سوال: ہم میں سے سب سے پہلے کون مرے گا؟ ازواج محترمات کے سوال پر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ جواب: ایک دفعہ ازواج محترمات آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھیں۔ انہوں نے دریافت کیا کہ یا رسول اللہ، ہم میں سے پہلے کون مرے گا؟ فرمایا کہ جس کا ہاتھ سب سے بڑا ہے۔ لوگوں نے ظاہری معنی سمجھے، ہاتھ ناپے گئے تو سب سے بڑا ہاتھ حضرت سودہ رضی اللہ عنہ کا تھا، لیکن جب سب سے پہلے زینب رضی اللہ عنہ کا انتقال ہوا تو معلوم ہوا کہ بڑائی سے آپ کا مقصود سخاوت اور فیاضی تھا۔ بہرحال واقعی نے حضرت سود رضی اللہ عنہ کا سال وفات 54 ہجری بتایا ہے، لیکن سخاوت کی روایت یہ ہے کہ انہوں نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے آخر زمانہ خلافت میں انتقال کیا۔ سوال: آپریشن سے قبل مریض کو بے ہوش کرنے کا طریقہ متعارف کرانے والے مسلمان کا نام کیا ہے؟ جواب: آپریشن سے قبل مریض کو بے ہوش کرنے کا طریقہ متعارف کروانے والے مسلمان کا نام ذکریہ الرازی ہے۔ سوال: حضرت نوح علیہ السلام کو کشتی بنانی کس نے سکھائی اور یہ کشتی کتنے دنوں میں بنائی گئی؟ جواب: اللہ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا جنہوں نے حضرت نوح علیہ السلام کو کشتی بنانا سکھائی، اور یہ کشتی 2 سال میں بنائی گئی تھی۔ سوال: جب اللہ ناراض ہوتا ہے تو کون سی بیماری آتی ہے؟ جواب: ایمان کی بیماری یعنی ایمان کا کمزور ہونا اور انسان کا دین سے دور ہو جانا۔ جب اللہ ناراض ہوتا ہے تو اسے دین سے دور کر دیتا ہے، اور جب اللہ کسی سے راضی ہوتا ہے تو دین کے قریب کر دیتا ہے۔ لہذا اگر کوئی انسان دین سے دور ہے تو سوچنا چاہیے اور فوراً اللہ سے توبہ کرنی چاہیے۔ سوال: کس نبی نے مشہور سردار جالوت کو قتل کر دیا تھا؟ جواب: حضرت داؤد علیہ السلام نے مشہور سردار جالوت کو قتل کر دیا تھا۔ سوال: قرآن مجید کی کنجی کس کو کہتے ہیں؟ جواب:
कुरान मजीद की कुंजी बिस्मिल्लाह को कहते हैं। सवाल: मैंने सारी उम्र जंगें लड़ी मगर अफसोस मुझे शहादत ना मिली, ये किस मुसलमान जर्नल के अल्फाज हैं? जवाब: मैंने सारी उम्र जंगें लड़ी मगर मुझे अफसोस शहादत ना मिली, ये मुसलमान जनरल हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु के अल्फाज हैं। सवाल: हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने वलीमा कब किया और इसमें क्या खाना खिलाया? जवाब: हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने निकाह के दूसरे दिन वलीमा किया जिसमें जौ की रोटी, खजूरें, हरीरा और पनीर खिलाया। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। शुक्रिया।